شب دوزخ میں کہ یا رب ہے گناہ گار کہاں پوچھا دوزخ نے کہ یا رب ہے گناہ گار کہاں پوچھا دوزخ نے کہ یا رب ہے گناہ گار کہاں پوچھا دوزخ نے کہ یا رب ہے گناہ گار کہاں تو ذات حق بولی محمد نے سنبھالے ہوں ذات حق بولی محمد نے سنبھالے ہوں گے ذات حق